بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ اپنے شوہر کو قابو کرنا چاہتے ہیں، شوہر کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہیں، شوہر کی توجہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ گھر میں ہو تو پھر آپ اور وہ ہوں، آپ چاہتے ہیں گھر میں ہوں تو پھر آپ اور وہ ہوں، اس کی بہنیں، اس کی ماں، اس کے بھائیوں کے کردار اور ان کا انفلوئنس، یا ان کا جو جسے کہتے ہیں لفظ نہیں کہنا آ رہا مجھے، کہ ان کا کردار یا ان کا جو بہرحال ان کا جو سلسلہ ہے وہ آپ سے زیادہ ہے. آپ کی بات سنی نہیں جاتی، آپ کو خرچہ نہیں دیا جاتا، آپ کو توجہ نہیں دی جاتی، آپ کے کپڑے جوتے کا خیال نہیں رکھا جاتا، آپ کو ایک ملازم سے زیادہ کی حیثیت دینے کے لیے کوئی تیار نہیں. اس 10 میں 5 میں 15 20 سالوں میں آپ کو کپڑے جوتے کے علاوہ، اور وہ بھی پسند کا نہیں، جب کبھی لا کے دے دیا عید شبرات پر تو بس ٹھیک ہے، اس کے علاوہ آپ کو ایک روپلی کا بھی حق نہیں ہے. آپ کو اپنی ضرورت کے مطابق پیسے اپنی مرضی کے مطابق خرچ کرنے کا حق حاصل نہیں ہے. ایسی میری تمام بہنیں جو پاکستان میں، یا ان کے شوہر پاکستان سے باہر ہیں، یا یہ خود بھی پاکستان سے ان کے ساتھ باہر ہیں، یہ وہاں پر محنت کرتے ہیں، ہڈیوں کا افسرما بناتے ہیں، اور دن رات محنت کر کے وہ سارا کا سارا پیسہ ماں کو، بہنوں کو، بھائیوں کو بھیج دیتے ہیں، اور پھر بالآخر خطرہ یہ ہے کہ یہ خالی ہاتھ رہ جائیں گے. وہاں پر بھی وہ کرائے پر رہے، وہاں پر بھی وہ مجبور رہے، وہاں پر بھی وہ مفلوج رہے، اور آج جب بڑھاپا آ رہا ہے، بچے جوان ہو رہے ہیں، ان کی جیسے کیسے کر کے تعلیم مکمل کر کے اب شادیوں اور ان کو پیروں پر کھڑا کرنے کی بات آ رہی ہے، تو ہمارے پاس کوئی پیسہ آنا ٹکا نہیں ہے. اب ان سب چیزوں سے نمٹنا آپ کو آنا خود چاہیے، یہ سیکھنا آپ کو خود چاہیے، پیروں پر کھڑا ہونا آپ کو خود چاہیے. اس حوالے سے ہم الحمدللہ روحانی کورسز لانچ کر چکے ہیں، وہ آپ ادارے سے رابطہ کر سکتے ہیں. لیکن اس وقت جو بات ہو رہی ہے وہ وظیفے کی ہے، تو یہ وظیفہ پڑھنے سے انشاءاللہ شوہر آپ کی بات سننے لگے گا، اس کے دل دماغ پر جو آنکھوں پر جو پٹی باندھ دی گئی ہے کہ نہ بیوی نظر آئے، نہ بچے نظر آئے، نہ ان کا مستقبل نظر آئے، نہ ان کی ضروریات نظر آئے، نہ یہ ان کو انسان لگے، یہ سارے معاملات ایک ایک کر کے درست ہونے شروع ہوں گے. یہ ٹوٹ کر محبت کرے گا، یہ خیال رکھے گا، یہ عزت دے گا، اور یہ کسی کی بدتمیزی بیوی کے مقابلے میں برداشت نہیں کرے گا. تو بہت آسان عمل، بہت آسان وظیفہ، اس کو کریں گے 11 دن کم از کم، لیکن اچھی بات ہے کہ اس کو جاری رکھیں کم از کم 1 ماہ، تو انشاءاللہ معاملات ہمیشہ کے لیے حل ہوں گے. یہ میری بہن خود کر سکتی ہے، اس کی والدہ کر سکتی ہیں، اس کی بہنیں کر سکتی ہیں، اس کے ہر وہ چاہنے والے، پیار کرنے والے لوگ کر سکتے ہیں، جو رہتے تو اس کے ساتھ نہیں ہیں لیکن دور ہونے کی باوجود کر سکتے ہیں. یا یہ وہ میری بہن وظیفہ کرے گی جس کو اس کے شوہر نے گھر سے نکال دیا، مار پیٹ کر، ناراض ہو کر، دھکے دے کر، اور یہ ایک عرصے سے اپنی ماں کے گھر بیٹھی ہے. یہ چاہتی ہے شوہر کی محبت پیدا ہو، یہ چاہتی ہے کہ شوہر مجھے واپس لے جائے، یہ چاہتی ہے کہ شوہر قابو میں آئے اور ہماری زندگی پھر سے پرسکون طریقے سے چلنے لگے. اس کے لیے پڑھنا کیا ہے؟ بہت آسان وظیفہ، 1100 مرتبہ کم از کم 11 دن، ورنہ 21 دن جاری رکھیں، اور جب اپنے گھر پہنچ جائیں تو بھی اس کو جاری رکھیں کم از کم 30 سے 40 دن، منیمم مہینہ ورنہ 40 دن، تو انشاءاللہ آپ کے معاملات ہمیشہ کے لیے درست ہوں گے. اور پڑھنا کیا ہے؟ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد یا رحیمو یا لطیفو یا رؤوفو، یا رحیمو یا لطیفو یا رؤوفو، یہ پڑھیں گے. اسی طرح ملا کر پڑھا، ایک دفعہ ہو گیا، اس طرح 1100 مرتبہ پڑھ کے اگر کھلا پلا سکتے ہیں تو کھانے پینے کی چیزوں پر دم کر کے کھلائے پلائیں، کھلانا پلانا ممکن نہیں ہے تو تصور میں دم کر دیں. اللہ کے حکم سے شوہر آئے گا، لے جائے گا، بسائے گا، اور اگر گھر میں رہتا ہے، عزت نہیں دیتا، احترام نہیں کرتا، خیال نہیں رکھتا، خرچہ نہیں دیتا، ذلیل کرتا ہے، انشاءاللہ پیار کرے گا. اور اگر پاکستان سے باہر ہے، ملک سے باہر ہے، تو تب بھی اس کو خرچہ بھیجنا شروع کرے گا، پیار محبت شروع ہوگا، معاملات ہمیشہ کے لیے درست ہوں گے انشاءاللہ.